كل من عليها فان. خوبصورت گفتگو سید صاحب کے حوالے سے کی گئی ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے سر فخر سے بلند ہو گئے, اور سعید بھائی کے یہ نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کرے, اللہ ان کے درجات بلند کر. سنا واسطے پیچھے سیمان کو